حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صاحب لولاک سیاح افلاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی نیت آخرت کمانا ہو تو اللہ عز و جل اس کی غنا اس کے دل میں ڈال دے گا اور اس کے متفرقات کو جمع کر دے گا اور اس کے پاس دنیا ذلیل ہو کر آئے گی، اور جس کی نیت دنیا طلبی ہو تو اللہ عز و جل فقیری اس کی آنکھوں کے سامنے کر دے گا اور اس پر اس کے کام پراگندہ یعنی منتشر کر دے گا، اور اس کے پاس آئے گی اتنی جتنی اس کے لیے لکھی گئی۔ اس حدیث پاک کی شرح میں مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمۃ الحنان فرماتے ہیں، یعنی اخلاص والے کو رب تعالی دلی استغنا بھی بخشتا ہے اور اس کی متفرق حاجتیں یکجا بھی جمع فرما دیتا ہے کہ گھر بیٹھے اس کی ساری ضرورتیں پوری ہوتی رہتی ہیں، ضرورتوں کے پاس وہ نہیں جاتا، ضروریات اس کے پاس آتی ہیں۔ جو اللہ عز و جل کا ہو جاتا ہے اللہ عز و جل اس کا ہو جاتا ہے۔ جس جانور کو کیلے یعنی کھوٹے سے باندھ دیتے ہیں اس کی ہر ضرورت وہاں ہی پہنچ جاتی ہے۔ دنیا سے مراد دنیاوی نعمتیں بھی ہیں اور دنیا کے لوگ بھی، یعنی دنیا اور دنیا دار اس کے پاس خادم بن کر حاضری دیتے ہیں، جیسا کہ اولیاء اللہ کے آستانوں پر دیکھا جا رہا ہے۔ میرے آقا اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ ایک شعر، وہ کہ اس در کا ہوا خلق خدا اس کی ہوئی، وہ کہ اس در سے پھرا اللہ اس سے پھر گیا۔ فقیری سے مراد ہے لوگوں کی محتاجی، ان کا حاجت مند رہنا ہے، ان کے دروازوں پر دھکے کھانا، ان کی خوش آمدے کرنا، یعنی اس کا دل پریشان رہے، کبھی روٹی کے پیچھے دوڑے گا، کبھی کپڑے کی فکر میں مارا مارا پھرے گا، کبھی دیگر ضروریات کے لیے پریشان پھرے گا، اللہ اللہ کرنے کا وقت ہی نہ پائے گا۔ یہ بھی تجربے سے ثابت ہے، یعنی اس کی ایسی دوڑ دھوپ سے اس کی دنیا میں اضافہ نہ ہوگا بلکہ اس کی پریشانیوں میں ہی اضافہ ہوگا۔ دنیا اتنی ہی ملے گی جتنی مقدر میں ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔